चली गर्दन को झुकाए हुए एक एक बली है हर गांव पे सजदे की तमन्ना है जबी को ये किसका दरे नाज है ये किसकी गली है आस्था है ये आस्था है ये किस शाहे जीशान का मरहबा मरहबा I'm
سجایا گیا آج سلے آلا
Oh.
موجود ہے خطہ دودھ ہے کولڑے کی زمین کتنی مسعود ہے خطہ دودھ ہے تیر میرے علی جس میں موجود ہے خطہ دودھ ہے کیاسی منظر شان معبود ہے خطہ دودھ ہے کیاسی منظر شان معبود ہے خطہ دودھ ہے ہر آیا اس کا ہم گوشے محمود ہے سامنے ایک چمن سامنے ہے عجب حسن کا باغپن سامنے ایک چمن سامنے اہل تطہیر ہے خیمہ زن سامنے پنج تن سامنے اہل تطہیر ہے خیمہ زن سامنے پنج تن سامنے ہے یہ روح حسن کی بھون سامنے یا حسن سامنے ہے یہ
رب قدیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں مظہر ذات رب قدیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں کاروان کرم کے امیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں کاروان کرم کے امیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں شاہ بغداد پیران